وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وَمَنْ تَبِعَهُ بِإِحْسَانٍ إِلَى يَوْمِ الدِّينِ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي أَعُوذُ بِاللَّهِ السَّمِيعِ الْعَلِيمِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَى أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا سُورَةُ لُقْمَانَ. برادران نے وطن، ماں باپ، رشتہ دار، پڑوس سبھی شامل ہیں. اگر کسی کے ماں باپ مسلمان نہ ہوں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ اپنے رشتے کو ماں باپ سے اسلام نہ لانے کی بنیاد پر منقطع کر دے، ان سے الگ ہو جائے، کٹ جائے، بلکہ اسلام نے یہ تعلیم دی کہ وہ اسلام نہ لانے کے باوجود اس کے ماں باپ والدین ہی ہیں، کیونکہ وہ ان کی کوکھ سے جنم لیا ہے، وہ اس دنیا میں لانے کا اس کو ذریعہ اور سبب بنے ہیں. بھلے ہی وہ اسلام نہ قبول کیے ہوئے ہوں اور ان کی اولاد نے اسلام قبول کر لیا ہے، تو اولاد کو یہ ذمہ داری بتائی گئی ہے کہ وہ ان کے ساتھ ان کے اسلام نہ لانے کے باوجود بھی دنیا میں ان کے ساتھ آپ حسن سلوک کا معاملہ پیش کریں، ان کے ساتھ خوش اخلاقی اور ان کی ذمہ داریوں کو ادا کریں. جو آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، سوائے اس کے کہ وہ تمہیں شرک پر ابھاریں، اس سلسلے میں تم ان کی اطاعت نہ کرو. اور رہی بات دنیاوی امور کی، تو صاحب ہما فی الدنیا معروفہ، کہ ان کے ساتھ دنیاوی معاملات میں آپ بھلائی اور خیر کا کام کریں، ان کے ساتھ حسن سلوک کے ساتھ پیش آئیں. دین ماں باپ کی خدمت کے لیے، ان سے تعلقات استوار کرنے کے لیے رکاوٹ نہیں ہے. وہ اپنے دین پر قائم رہیں، آپ اپنے دین پر قائم رہیں، لیکن ان کے جو حقوق ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں باپ کے، ماں کے سلسلے میں اور باپ کے سلسلے میں الگ الگ احادیث میں بہت ساری تفصیلات بتائیں کہ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے، کہا وہ ماں مسلم ہو یا غیر مسلم ہو. اس لحاظ سے وہ بتایا گیا ہے کہ آپ ان کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں، کسی بھی قسم کی کمی ان کی خدمت میں نہ کریں اگر وہ آپ کی خدمت کے مستحق ہیں. اور یقیناً ماں باپ اولاد کی خدمت کے مستحق ہوتے ہیں، ان کے دین کی وجہ سے نہ وہ تم کو لعن و طعن کریں نہ تم ان پر کسی قسم کی لعن و طعن کریں. لکم دینکم ولی دین، اور اسلام نے بتا دیا ہے کہ اسلام کا مزاج یہ ہے، لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی، کہ اس میں زور و زبردستی نہیں ہے کہ چاہیں وہ آپ کا دین قبول کریں چاہیں نہ قبول کریں. قرآن نے وضاحت کے ساتھ کہہ دیا ہے کہ ہدایت کے راستے واضح ہو چکے ہیں، اب سامنے والے پر اختیار ہے کہ وہ اس ہدایت کے راستے کو قبول کرے یا اپنی پرانی روش پر قائم رہے. اس لحاظ سے جیسے ماں باپ کی ذمہ داری ہے، ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ ہے، وہ آپ کے مستحق ہیں، ایک ہی ملک میں، ایک ہی شہر میں رہتے ہیں، ایک ہی گھر میں رہتے ہیں، تو ان کے حقوق کی ادائیگی واجب ہے. محض اسلام کے خاطر کہ وہ مسلمان نہیں ہوئے ہیں، آپ نے اپنا دین بدل لیا ہے، تو ان کے ساتھ اپنے تعلقات کو آپ قائم نہ کریں سوائے ان دینی امور کے جس پر وہ آپ کو مجبور کر رہے ہیں کہ آپ دوبارہ اپنے دین میں لوٹ کر آئیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طریقے سے پڑوسی کے حقوق بتائے ہیں، رشتہ داروں کے حقوق بتائے ہیں. یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ رشتہ دار آپ کے دین سے تعلق رکھتے ہوں. وہ رشتہ دار اگر آپ کے دین سے تعلق نہ بھی رکھتے ہوں تو وہ رشتہ داری آسمانی ہے، اس رشتے کو نہیں توڑا جا سکتا، لیکن ان کے جو حقوق ہیں وہ آپ برابر دیتے رہیں،
اسلام کی وجہ سے اس کے اندر رخنا اندازے نہ ڈالے۔ اسی طریقے سے پڑوس، یہ بہت اہم ترین مسئلہ ہے۔ ہم ایک ایسے ملک میں رہتے ہیں جہاں پر آبادیاں ایک دوسرے سے مختلط ہیں، ملی جلی ہیں، ایک ہی محلے میں مسلمان رہتے ہیں، عیسائی رہتے ہیں، ہندو رہتے ہیں، سکھ رہتے ہیں، مختلف قسم کی آبادیاں ایک ہی ساتھ رہتی ہیں۔ تو ان آبادیوں میں جو پڑوسی ہیں، سب کے حقوق کے ساتھ پڑوسیوں کے حقوق بہت زیادہ ہیں۔ حضرت علی ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه، کہ اگر کسی کا پڑوسی اگر محفوظ نہ رہے تو وہ جہنم میں داخل ہونے کے اسباب پیدا کرتا ہے، بلکہ وہ جہنمی ہے کہ کسی کا پڑوسی اس سے محفوظ نہ رہے۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کا پڑوسی مسلمان ہی ہو، یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کا پڑوسی آپ کے اپنے مذہب سے تعلق رکھتا ہو، وہ کوئی بھی پڑوسی ہو، وہ یہودی ہو، وہ عیسائی ہو، وہ غیر مسلم ہو، وہ آپ کا پڑوسی ہے تو اس کے بڑے حقوق ہیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ یہاں تک فرما دیا، ابن عمر کی روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے ڈر ہے کہ کہیں جبرائیل علیہ السلام پڑوسی کے سلسلے میں یہ وصیت نہ کر دیں کہ وہ تمہارے مال کا بھی وارث ہوگا۔ اتنی زیادہ اہمیت پڑوسی کے سلسلے میں بتائی گئی ہے کہ پڑوسیوں سے ہمارے تعلقات، برادران وطن سے تعلق رکھتے ہیں تو ان سے ہمارے تعلقات استوار ہونے چاہیے۔ اس کے بڑے اچھے نتائج نکل کر سامنے آتے ہیں۔ یہ تعلقات کیسے اچھے ہوں؟ سب سے پہلی بات یہ کہ آپ اپنے پڑوسی کو کسی بھی قسم کی تکلیف نہ دیں، پڑوسی کے لیے آپ ان کی چھوٹی موٹی ضروریات کا خیال رکھیں، ان کے بچوں کی ضروریات کا خیال رکھیں۔ اگر آپ کے گھر کوئی چیز پھل ہو یا کوئی چیز ایسی اچھی بنی ہے تو آپ اپنے پڑوسی کے ہاں بھی اس کو بھیج دیا کریں، یا تحفے تحائف بھی گاہے ماہے دیا کریں۔ پڑوسیوں کو اپنے گھر دعوت دیں اور پڑوسیوں کی دعوت کو قبول کریں، اپنے فنکشنز اور اپنے معاملات میں ان کو شامل کریں، بلکہ بعض اہم ترین معاملات میں آپ ان سے مشورہ بھی کریں۔ اس سے تعلقات استوار ہوں گے، اس سے دلوں میں قربت پیدا ہوگی اور اس سے تبادل احترام کا ذریعہ بنے گا۔ اگر پڑوسی مصیبت میں ہیں تو آپ ان کی مصیبت کو دور کرنے کے اسباب تلاش کریں، ان کا مالی ضرورت ہو تو آپ وہ مالی تعاون کریں، ان کو معنوی تعاون کی ضرورت ہو تو آپ ان کے گھر والوں کے ساتھ ہمدردی جتائیں، اگر ان کے ساتھ کہیں ہاسپٹل میں رہنے، کہیں مناسب ضروریات کے لحاظ سے ان کے تعاون کی ضرورت ہو، سفر کی ضرورت ہو، یا ان کے گھر میں کسی چیز کی ضرورت ہو، تو ایک پڑوسی ہونے کے ناطے ان حقوق کو ادا کیا کریں۔ اس سے ماحول خوشگوار ہوتا ہے اور امن و شانتی پیدا ہوتی ہے۔ اپنے گھروں کی پروگراموں میں اتنی اونچی آواز نہ کریں یا اس طریقے کے ہنگامے نہ کریں جس سے پڑوسیوں کی نیندیں خراب ہوں یا پڑوسیوں کو ڈسٹرب ہو یا ان کے سلسلے میں وہ حرج محسوس کریں۔ پڑوسی کو آرام پہنچانے کا پورا ذریعہ دیکھیں، استعمال کریں اور پڑوسیوں کو خوش رکھنے کی کوشش کریں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اب پڑوسیوں کی ہر طریقے سے مزاج پرسی کی۔ جو لوگ آپ کو تکلیف دیتے تھے، آپ کے پڑوس میں تھے، اگر ان کی طرف سے ان کے معمول کے مطابق ان کے برے کام بھی نہ ہوتے تو آپ ان کو جا کر پوچھتے کہ آج معاملہ کچھ بدل گیا ہے، اس میں کسی قسم کی تکلیف ہوئی ہے، کیا بات ہے، یہ تکلیف آج نہیں ہوئی ہے، کسی نے کچرا نہیں پھینکا تو معلوم ہوا کہ وہ کچرا پھینکنے والی بڑھیا بیمار ہو گئی، آپ نے جا کے اس کی عیادت کی۔ اس طریقے سے پڑوسیوں کے معاملات میں انسان کو ہمدرد ہونا چاہیے، پڑوسیوں کے معاملات میں رواداری ہونی چاہیے، پڑوسیوں کے معاملات میں حد درجے انسان کو نرم دل ہونا چاہیے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس سلسلے میں بڑی کشادہ دل اور نرم دل تھے، اسی لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں جو قرآن نے شہادت دی، فبما رحمت من اللہ لنت لہم ولو کنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولک،
اگر آپ سخت دل ہوتے تو لوگ آپ کے اطراف جمع نہ ہوتے، آپ نرم دل تھے اپنے گھر والوں کے لیے، اپنی پڑوسیوں کے لیے اور پوری کائنات کے لیے۔ یہ معاملہ پڑوسیوں سے ہٹ کر محلے، شہر، ملک بلکہ عالمی پیمانے پر ہے۔ ایک حدیث میں یوں کہا گیا، مسلم کی حدیث ہے، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدیه، اور دوسری حدیث میں یہی بات المسلم کی جگہ الناس کہا گیا، المسلم من سلم الناس من ماله ویدیه۔ مسلم حقیقی معنوں میں وہ ہے جس سے ساری انسانیت محفوظ رہے، ایک مسلمان سے ساری کائنات محفوظ رہے، مسلمان نقصان پہنچانے کا سبب نہیں بنے، مسلمان کے ہاتھ اور زبان محفوظ رہے، اس سے برادران وطن کو تکلیف نہ پہنچے، اس کی نہ زبان سے، نہ اس کے اپنے پاور سے، نہ اس کے اپنے ذاتی عمل سے، نہ اس کے اپنے ہاتھ سے کسی بھی قسم کا برادران وطن کو نقصان نہ پہنچے۔ یہ اہم ترین معاملہ ہے، اس سے امن و شانتی قائم ہوتی ہے اور دوسرا انسان محفوظ محسوس کرتا ہے۔ مسلمان کی زندگی کا مقصد ہی عبادت ہے۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ليعبدون میں یہ نہیں بتایا گیا کہ عبادت صرف نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج پر منحصر ہے، بلکہ مومن کی ساری زندگی عبادت ہے۔ دوسروں کے ساتھ ہمارے جو معاملات ہیں، اخلاقی معاملات، لین دین کے معاملات، مشارکت کے معاملات، خرید و فروخت کے معاملات، یہ سب کے سب معاملات مسلمانوں کے لیے امن و شانتی کے ساتھ ہونے چاہیے اور سلامتی کے ساتھ ہونی چاہیے، تو یہ عبادت ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تاجروں کو بتایا کرتے تھے کہ من غشنا فلیس منا، ایک صحابی نے اپنے مال میں کسی قسم کی تفریق کر دی کہ اچھا مال اوپر رکھ دیا اور گیلا مال نیچے رکھ دیا، تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں ہاتھ ڈالا تو دیکھا کہ نیچے کی جو گیلی ہے اور اوپر کی جو سوکھی ہوئی ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پوچھا کہ تم نے ایسا کیوں کیا، تو انہوں نے کہا کہ رات میں بارش ہو گئی تھی جس کی وجہ سے جو بھیگ گئی تھی، اس لیے میں نے اس کو نیچے کر دیا اور اس کو اوپر کر دیا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ من غشنا فلیس منا، تاجر ایک امانت دار ہوتا ہے، التاجر الصدوق الامین مع الانبیاء والشہداء والصدیقین، ایک تاجر، ایک بزنس مین جو سچا ہو، امانت دار ہو، اس کا انجام صدیقین اور شہداء کے ساتھ ہو۔ تو ایک مسلمان تاجر کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ معاملات کسی کے ساتھ بھی کرے، برادران وطن کے ساتھ بالکل صاف و شفاف معاملات کرے، اس میں کسی بھی قسم کی ہیر پھیر نہ ہو، دھوکہ دہی نہ ہو۔ من غشنا فلیس منا، جو ہماری برادری کو، ہمارے معاشرے کو دھوکہ دے، وہ ہماری برادری میں رہنے کے یا ہماری برادری میں شامل ہونے کے قابل نہیں ہے۔ یہ ایمان کی شرائط میں سے بتایا گیا ہے۔ تو ایک مومن کا کردار برادران وطن کے ساتھ امانت داری کا ہونا ہو، عہد اور وفاداری کے ساتھ ہونا چاہیے۔ اس لحاظ سے ہمارے تعلقات برادران وطن کے ساتھ ہر فیلڈ میں جو ہم زندگی گزار رہے ہیں بالکل صاف و شفاف ہو، اسی صورت میں ہم امن قائم کر سکتے ہیں اور دوسرے ہمارے سے خوش رہ سکتے ہیں۔ خدمت خلق ایک اہم ترین مسئلہ ہے۔ خدمت خلق میں انسان کو تمیز نہیں کرنی چاہیے، امیر و غریب کی، کالے اور گورے کی، چھوٹے اور بڑے کی اور مذہب کی۔ جہاں خدمت کا تعلق ہے تو ہمیں بڑے پیمانے پر ہر ایک کے ساتھ ایسی خدمات پیش آنی چاہیے۔ ہم عملی طور پر دیکھتے ہیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں ایک بڑھیا کا بوجھ اٹھایا، وہ بڑھیا آپ کو گالیاں دے رہی تھی، لیکن جب اس کو معلوم ہوا کہ یہ وہی محمد ہے جن کو وہ گالیاں دیا کرتی تھی، تو وہ مشرف و اسلام ہوئی۔ ہمارے ساتھ بھی فی زمانہ بہت سارے محتاج لوگ ہیں، ضرورت مند ہیں، تو ہم اپنی دینی خدمات، اخلاقی خدمات ان کے سامنے پیش کریں، ان کا تعاون کریں۔ جیسے ریلوے اسٹیشن ہو سکتا ہے، بس اسٹیشن ہو سکتا ہے، روڈ کراس کرنے کا مسئلہ ہو سکتا ہے، کسی کے راستہ بھٹکنے کا
سبب ہو سکتا ہے، کسی کو کسی پتے کی تلاش ہے۔ اس سلسلے میں انسانی ہمدردی ہونی چاہیے اور انسانی حیثیت سے آپ ان کے کاموں کو انجام دینا چاہیے۔ ایک مرتبہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چند صحابہ بیٹھے ہوئے تھے، وہاں سے ایک مسلمان کا جنازہ گزرا، سارے صحابہ کھڑے ہو گئے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی کھڑے ہو گئے۔ پھر اس کے بعد وہاں سے ایک کافر کا، ایک یہودی کا جنازہ گزرا، تو صحابہ وہاں پر کھڑے نہیں ہوئے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے۔ تو صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے رسول، کیا ایک یہودی کے جنازے کے لیے بھی کھڑا جائے؟ تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا وہ انسان نہیں ہے؟ کیا اس کو موت واقع نہیں ہوئی ہے؟ تو یہاں یہ بتانا مقصد ہے کہ معاملات میں سارے انسان ایک جیسے ہونے چاہیے، ایک یہودی ہو، ایک عیسائی ہو، ایک ہندو ہو، ایک سکھ ہو، ایک مسلم ہو، یہ ایک انسانیت کے ناطے سب انسان ہیں۔ قرآن نے انسانیت کو خطاب کیا ہے، یا ایہ الناس، یا ایہ الناس، یہ خطاب بارہا ہے، یا انسان کے لحاظ سے بھی خطاب ہوا ہے، یا ایہ الانسان ما غرک بربک الکریم والعصر ان الانسان لفی قسر هل اتى علی الانسان حین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا۔ ان تمام جگہوں پر انسان اور انسانیت مخاطب ہے، ان کے نفع اور ضرر کی بات کہی جا رہی ہے، ان کی اخلاقیات کی بات کہی جا رہی ہے، ان کے اصلاح کی بات کہی جا رہی ہے۔ اس لحاظ سے ہمیں ان تمام برادران وطن سے بہتر تعلقات کی کوشش ہی نہیں بلکہ حد درجے اس میں آگے بڑھنا چاہیے۔ سب سے پہلے اس میں ہم کو صبر کا مادہ اختیار کرنا چاہیے، کیونکہ اگر سامنے والا آپ کے ساتھ بد اخلاقی سے پیش آتا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ بھی بد اخلاقی پر اتر آئیں، اس کا اگر آپ صبر سے جواب دیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو اللہ تبارک تعالیٰ اجر و ثواب دیتا ہے۔ ایک واقعہ ہے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک محفل میں تھے، ایک شخص آیا اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برا بھلا کہنے لگا، گالی گلوچ بکنے لگا۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش بیٹھ گئے۔ پھر اس شخص نے دوبارہ گالی گلوچ کی، بد کلامی کی، پھر بھی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش بیٹھ گئے۔ پھر تیسری مرتبہ اس شخص نے ابو بکر کو برا بھلا کہا، بد کلامی کی، تو اس وقت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا جواب دیا۔ اس محفل سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کر چلے گئے۔ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بڑا برا لگا، وہ فوری رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے گئے اور انہیں محسوس ہوا کہ شاید میری وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کر گئے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ناراضگی کا سبب پوچھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، جب تک وہ تمہیں برا بھلا کہہ رہا تھا، تمہارے ساتھ وہ بد کلامی کر رہا تھا، اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتے کو متعین کر دیا تھا اور وہ اس کا جواب دے رہا تھا، اور جب تم نے اس کا جواب دینا شروع کیا تو وہاں پر شیطان واقع ہو گیا اور وہ فرشتہ چلا گیا۔ جہاں پر شیطان ہوتا ہے وہاں پر نبی نہیں ہوتا ہے۔ تو اس لحاظ سے ہر بات کا جواب دینا ضروری نہیں ہے، ہمارے اخلاق اس بات کا جواب دیتے ہیں، ہمارے معاملات اس بات کا جواب دیتے ہیں، جو ضروری نہیں ہے کہ وہ لفظی طور پر جمع خرچ ہو، یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ ظاہری طور پر اسی وقت اس کا جواب دیا جائے۔ انسانیت کی خدمت کے لیے فارغ ہو، اس کے لیے ہمیں کچھ برادران وطن کے ساتھ بہت سارے معاملات میں تعاون کی ضرورت ہے، کچھ ہمیں منظم پروگرام بنانے کی ضرورت ہے، کچھ سوسائٹیاں بنانے کی ضرورت ہے، کچھ رفاہی کام کرنے کے لیے تنظیموں کی ضرورت ہے، اور اس میں بلا تفریق مذہب و ملت، بلا تفریق ادیان، سب کو جمع کرنا ہے، اور اس کے لیے مستحقین، غربا، مساکین، وہ کسی بھی مسلک سے، کسی بھی مذہب سے، کسی بھی دین سے تعلق رکھتے ہوں، ان کا تعاون کرنا چاہیے۔ اس لحاظ سے ہمارے لیے یہ ضروری ہے کہ ایسے پروگرام مرتب کریں جو برادران وطن کو ہم سے قریب کر سکتے ہیں، ہمارا چلتا پھرتا نمونہ زندگی کا ان کو ہم سے قریب کر سکتا ہے۔ اگر ہم اپنے مزاج میں سختی لائیں، اپنے مزاج میں درستگی لائیں، اپنے زبان میں بد کلامی لائیں،
تو سامنے والے کی زبان اس سے تیز ہو سکتی ہے، سامنے والے کا لب و لہجہ اس سے زیادہ سخت ہو سکتا ہے۔ ہمیں خیر کی امید رکھنا چاہیے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کفار مکہ میں سے تمنا کی تھی، خواہش ظاہر کی، دعا کی کہ اللہ تعالیٰ حضرت عمر یا ابو جہل میں سے کسی کو اسلام سے ہمکنار کر دے۔ تو یہ دعا حضرت عمر کے حق میں قبول ہوئی۔ ہمارے پاس بھی ہم ایسی تمنا کر سکتے ہیں کہ وہ زبانیں جو خنجر کی طرح دین اسلام کے خلاف میں چل رہی ہیں، آپ ان کے حق میں دعا گو ہوں کہ کل یہ اسلام کے حق میں بولنے والے اور اسلام کا پرچار کرنے والے ہوں۔ اور فعلاً ایسا ہوا بھی ہے، کئی افراد جو کل تک اسلام دشمن تھے آج اسلام کے اخلاق اور مسلمانوں کے معاملات اور دین کی تعلیم اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ، قرآن کی تربیت سے وہ لوگ قریب تر ہوئے اور اسلام کو قبول کیے۔ ایسے کئی واقعات ہیں جو مستشرقین اورینٹلسٹ تھے، انہوں نے سچے دل سے اسلام کو قبول کیا۔ کئی عیسائی مفکرین ڈاکٹرز تھے جنہوں نے اسلام کے معاملات کو، لوگوں کے اخلاق کو بڑے قریب سے دیکھا اور وہ اسلام لے آئے۔ تو ہم اپنے رویے سے برادران وطن کو قریب کر سکتے ہیں۔ یہ ہمارا ایک دعوتی مشن بھی ہے اور یہ ہمارا اخلاقی فرض بھی ہے۔ کوئی ضروری نہیں ہے کہ وہ ہمارے اسلام لانے کے لیے ہماری تقریریں، ہماری تحریریں ہی کام آئیں۔ اس کے لیے ہمارا عملی نمونہ زندگی کا، یہ ان کو اسلام سے قریب کرتا ہے۔ ہمیں انہیں اپنے مکاتب میں، اپنے مدارس میں، اپنے جامعات میں، اپنی مساجد میں دعوت دینی چاہیے، مفکرین کو ڈیبیٹس کرنے چاہیے اور اس پر تفصیل سے گفتگو کرنی چاہیے۔ شخصی انحط یا دین و ملت کا طعنہ دیے بغیر ہم ان کے ساتھ کھلے دل اور کھلے مزاج کے ساتھ گفتگو کریں اور کھلے طور پر ان کی بات سنیں اور ہم اپنی بات کو سنائیں۔ سننا، سماعت، یہ انسان کی ایک فطری آواز ہے جو انسان پیدائش سے پہلے سے سنتا ہوا آ رہا ہے اور وفات کے بعد بھی وہ سنتا رہے گا۔ لیکن دنیا میں ہم ایک دوسرے کی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہیں، سنانے کے لیے مجبور کرتے ہیں۔ اس لحاظ سے ہم ایک غلط باتیں سنانے کے بجائے سنجیدگی سے بیٹھ کر اس پر گفتگو کریں اور ہم ایک دوسرے کی گفتگو کو سمجھیں اور یہ کوشش کریں کہ ہم ایک دوسرے سے کس طریقے سے معاملات کو تفاہم کے ذریعے قریب کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔